دوستان سے کیسے رہا وہ تو بولے نیما اور دی لوگ دربار میں نیما گھر سے السلام علیکم تو وہ دل چور ان کیا اس میں منت اگر ان کچھ بات کرے اور ایک دیوان دولدار کو تھا آخری تک ایک میں بابا فیض بلوچ ہے کہ ایک بار نامدار نام بیتا اور آئی فرزن استاد تارنامہ تاجر اجازت اچھی کہ میں استاد ہے میں سچے رہنے استاد ہے میں رابر ہے میں رانما ہے تو ماں آئی اجازت اچھی بابا فیض ہے ایک آخری اٹھمیشن اگر ہم پیش کرنا میں نے امید شمارا دوست بھی Yeah.